Blue fishery DNA male ring number NS637 DNA male, اور اس کے ساتھ گرین یوونگ سپلٹ بلو DNA فیمیل رنگ نمبر 647. ان دونوں پرندوں میں سے آپ کے پاس بلو فشری بلو یوونگ، گرین فشری گرین یوونگ، دونوں اس پہ بلو ہوں گے. اور یہ دونوں برڈ گھر کی بریڈ ہیں، الگ الگ ماں باپ. یہ دونوں برڈ میرے گھر کی بریڈ ہے، الگ الگ ماں باپ کے. اینڈ کوالٹی 10 out of 10. گرین فشر سپلٹ اپ لائن سپلٹ بلو DNA میل رنگ نمبر NS676، اور اس کے ساتھ ایک وائلٹ یوونگ فشری DNA فیمیل رنگ نمبر 641. اس جوڑے میں سے آپ کے پاس گرین اپ لائن گرین یوونگ اپ لائن بلو اپ لائن بلو یوونگ اپ لائن اور بلو اپ لائن بلو اپ لائن کے DNA میل رنگ نمبر NS659 میری گھر کی بریڈ ہے فرام مرید کے. اور اس کے ساتھ ایک وائلٹ فشری کی DNA فیمیل رنگ نمبر NS پتہ نہیں اب کیا 632 ہے میرے خیال. تو یہ دونوں برڈز میری گھر کی بریڈ ہیں. اب اس میں سے جتنے بھی بچے آئیں گے آپ کو DNA کروانے کی ضرورت نہیں ہے. جتنے بھی مادیاں آئیں گی وہ بلو اپ لائن وائلٹ اپ لائن ہوں گی. جتنے بھی نر ہوں گے وائلٹ فشر سپلٹ اپ لائن یا بلو فشر سپلٹ اپ لائن ہوں گے. ایک ایسا جوڑا جو آپ کو بہت پیسے بنا کے دے گا، جس میں بچے مریں گے بھی نہیں. غور سے سننا. بلو پیل فیلو DNA میل رنگ نمبر 27، گرین اپ لائن سپلٹ بلو DNA فیمیل رنگ نمبر 24. ان دونوں برڈز کے ماں باپ جو بریڈنگ پہ ہیں الگ الگ میرے گھر سے گئے ہوئے ہیں. اینڈ یہ میرے پارٹنر کے برڈز ہیں اینڈ شاندار ہے. اس میں سے آپ کے پاس نکلے گا سب کے سب میل